नाजरीन हॉरर द पॉइंट के साथ मैं हाजिर हूँ। तो चलिए सुनते हैं कि आगे शमशान घाट के पुजारी में क्या हुआ। प्यास के मारे मेरे हलक में कांटे पड़ रहे थे, लेकिन अब मुझ में इतनी भी सकत ना रह गई थी कि मोहनलाल से पानी भी मांग सकूं। मेरे ज़हन पर मौत की हौलनाक अनुदगी तारी हो रही थी। जब तक जिस्म में सकत रही, मैं जिंदगी को बचाने की खातिर हाथ पांव मारता रहा। इसके बाद मेरा ज़हन तारीकी में डूबता चला गया। मुझे कुछ याद नहीं कि मैं कितनी देर तक बेहोश रहा। होश आने पर मैंने खुद को इसी गार में पाया जहाँ सोना घाट का पुजारी मुझे घसीट लाया था। गार के बाहर सूरज की रोशनी फैली देखकर मुझे इतना अंदाजा जरूर हो गया कि मैं सारी रात बेहोश रहा हूँ। मेरा ज़हन इस वक्त भी बोझल हो रहा था। मेरे जिस्म पर जा बजा गहरी खराशें मौजूद थीं। मोहनलाल ने जिस बेदर्दी से मुझे संगला और नाखमार पहाड़ी रास्तों पर घसीटा था, इसका ख्याल आते ही मुझे झुर्री आ गई और जख्मों में होने वाली टीसों का एहसास दुचंद हो गया। भूख और प्यास के मारे मेरा बुरा हाल था, लेकिन जिस्म में इतनी सकत नहीं थी कि मैं उठकर खुदनोश की तलाश में कहीं जा सकता। अपनी इस बेकसी पर मुझे रह रहकर रोना आ रहा था, इस ख्याल से कि मैं अपने दोस्त अहबाब से दूर इस वीरान और सुनसान पहाड़ी गार में भूख प्यास की शिद्दत से तड़प तड़प कर और एड़ियां रगड़ रगड़ कर मर जाऊंगा और मेरी गली सड़ी लाश को गिद्ध नोचते खसोड़ते फिरेंगे। मैं तड़प उठा। जीने की ख्वाहिश दम तोड़ते इंसानों को भी हाथ पांव मारने पर मजबूर कर देती है। चुनांचे मैं अपनी तमाम कुव्वत यकजा करके कराता हुआ उठा और आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ गार के धाने तक आ गया। यहाँ खड़े होकर मैंने पानी की तलाश में इधर उधर नजरें दौड़ाई, लेकिन हर सिमत ऊंची नीची पहाड़ियों के सिवा दूर दूर तक कुछ और नजर न आया। मायूसी के एहसास ने मुझे चीखने चिल्लाने पर मजबूर कर दिया। मैं समझ रहा था कि मेरा बुरा वक्त आ गया है। मोहनलाल के बारे में जो कुछ मैंने सुना था वो अपनी आंखों से देख चुका था। सोना घाट का पुरस्कार पुजारी हकीकत में हैरतंगेज कुव्वतों का मालिक था। जिस अंदाज में इसने माधुलाल की रूह को मंदिर के तहखाने में तलब करके राख के ढेर में बदल दिया था, वो मेरे लिए ताजुब खेज था। मोहनी की जमन में भी मेरे ऊपर हैरतों के पहाड़ टूटे थे। उसे मेरी मौजूदगी में चिता की आग में जला दिया गया था, लेकिन मोहनलाल ने उसे दोबारा इंसानी रूप में बुलाकर से प्यार भरी बातें की थी। अगर ये बातें मैंने किसी और की जुबानी सुनी होती तो शायद कभी इन पर यकीन न करता, लेकिन मैं मोहनलाल की पुरस्कार शक्ति के तमाम करिश्मे अपनी आंखों से देख चुका था। मेरे पास सिवाय इसके कोई दूसरा रास्ता नहीं था कि मैं बिला किसी छू चुरा के इसकी बात मान लूं और खुद को हालात के हवाले कर दूं। अभी मैं सोनागढ़ के पुजारी के बारे में सोच ही रहा था कि अचानक मेरी नजर एक पहाड़ी बकरे पर पड़ी, जो खुदा जाने कहां से जख्मी होकर भागता हुआ मेरे घर में पनाह लेने की गर्ज से घुस आया था। बकरे को देखकर भूख की शिद्दत में इजाफे के साथ ही मेरे जिस्म में जिंदगी की हरारत भी उठ कर आई। मैं अपने जिस्म को हरकत दिए बगैर किन अखियों से बकरे को देखने लगा, जो जमीन पर पड़ा हाथ पांव मार रहा था। चंद सातों तक मैं साकत और जामत खड़ा रहा। फिर जब मैंने महसूस किया कि इसके जिस्म से ढेरों खून निकल चुका है, इसकी जिंदगी का चिराग किसी भी लम्हे बुझने वाला है, तो मेरी खुशी का कोई ठिकाना न रहा। मैं किसी न किसी तरह रिंगता हुआ गार से बाहर निकला और वजनी पत्थर उठाकर बड़ी मुश्किलों से अपना तवाज़ुन बरकरार रखते हुए दबे कदमों बकरे के करीब आया। फिर मैंने वो वजनी पत्थर सर से बुलंद करके बकरे के सर पर दे मारा। पहाड़ी बकरे के जिस्म को दो चार शदीद झटके लगे। इसके बाद वो ठंडा पड़ गया। दूसरा, जो इस वक्त मेरे लिए किसी ख्वाने नेमत से कम नहीं था, जंगली दरिंदों की तरह टूट पड़ा। मुझे याद नहीं कि इस वक्त मेरे जिस्म में इतनी ताकत कहां से आ गई कि मैंने बकरे की खाल को उधेड़ डाला, उसके गोश्त को दांतों से नोच नोच कर अपनी शक्म सेरी करने लगा। आज भी इस वाक्य को याद करता हूँ तो मारे कराहियत के मेरा जी उलटने लगता है। बहरहाल जी भर कर पहाड़ी बकरे का कच्चा गोश्त खा लेने के बाद मैं इस काबिल हो गया था कि आइंदा के बारे में कुछ सोच सकूं। मेरे जख्मों में रह रह कर टीसें उठ रही थी, लेकिन इस वक्त मुझे इस टीस से ज्यादा पानी की जरूरत सता रही थी। चुनाचा मैं दोबारा उठा और पानी की तलाश में चल पड़ा। मेरी किस्मत अच्छी ही थी कि जो मेरे पानी की जस्तजू में ज्यादा देर तक न भटकना पड़ा। गार से कुछ दूर ही जाने के बाद मुझे एक जगह साफ और शफाफ पानी मिल गया, जो गालबन किसी सोते से फूट रहा था। मैंने जल्दी से जमीन पर लेटकर अपनी प्यास बुझाई, फिर अपने जख्म धोए और इन पर रेत भर ली। जख्मों पर रेत भरने का ये मौसर तरीका मैंने अपने वालिद की रफाकत में रहकर सीखा था। थोड़ी देर तक मैं सुस्तानी की खातिर एक मस्ता चट्टान पर बैठा रहा, फिर दोबारा इसी गार में आ गया जहाँ मोहनलाल मुझे छोड़ गया था। फरार होने के ख्याल को मैंने इसलिए ज़हन से निकाल दिया था कि अव्वल तो मैं पहाड़ी रास्तों से वाकिफ नहीं था, दूसरे भी मेरी हालत भी इस काबिल नहीं थी कि मैं किसी तवील और दुश्वार गुजार सफर के लिए खुद को आमादा कर सकता। तीसरी और सबसे अहम बात यह थी कि मुझे इस बात का भी खतरा लाहक था कि फरार होने की सूरत में मुझे अजीतों से ज्यादा मुसीबतों से दुचार होना पड़ेगा, जिनमें मैं इस वक्त मुब्तला था। इसलिए सोनागढ़ का पुजारी, जो हैरत अंगेज कुव्वतों का मालिक था, मुझे यकीनन ढूंढ निकालता। गार में आकर मैंने अपने ज़हन को झटक कर तमाम ख्यालात से छुटकारा हासिल किया और आराम करने की खातिर जमीन का एक टुकड़ा साफ करके लेट गया। पेट भरकर खा पी लेने की वजह से मैं चूंकि वक्ती तौर पर मुतमईन हो गया था, इसलिए जल्दी मेरी आंख लग गई और मैं दुनिया माफिया से बेखबर सो गया। अभी मैं ख्वाब खरगोश के मजे ले रहा था कि मुझे यूं महसूस हुआ जैसे कोई मुझे होले होले पुकार रहा हो। मैंने आंखें खोलकर देखा तो कुर्बजुआर में कोई भी नजर न आया। मैं ये देखकर हक्का बक्का रह गया कि मैं इस वक्त पहाड़ी गार के बजाय एक सब्जजार पर पड़ा हूँ, जहाँ चारों तरफ हरियाली ही हरियाली है और पूरा इलाका फूल और फलदार दरख्तों से भरा हुआ है। मैं आंखें झपका झपका कर माहौल की रंगीनियों का जायजा लेने लगा। फिर मैंने घूम कर अपनी उसकी सिमर नजर डाली तो ये देखकर शशता रह गया कि
وہاں ایک شاندار اور پرجلال عمارت موجود تھی جس کے پھاٹک کے دونوں ستونوں پر پتھر کی بڑی بڑی مورتیاں استادہ تھی۔ عمارت کی بناوٹ کسی قدیم مندر سے ملتی جلتی تھی۔ میں حیرت سے آنکھیں پھاڑے پتھر کی بنی ہوئی اس عمارت کو تکتا رہا۔ پھر میری نظر اپنے لباس پر پڑی تو میں حیران رہ گیا۔ اس وقت میرے جسم پر وہ لباس نہیں تھا جسے پہن کر میں غار میں سویا تھا۔ اس کے بجائے میں گیروے رنگ کے ہندوانہ لباس میں مربوط تھا۔ میرا اوپری جسم بالکل ننگ دھڑنگ تھا۔ میرے سینے پر سندل ملا ہوا تھا جس کی خوشبو میرے ذہن کو فرد بخش رہی تھی۔ میری کیفیت اس وقت درزی کے اس غریب لڑکے سے مختلف نہ تھی جسے خلاف توقع الدین کا چراغ مل گیا ہو اور پل بھر میں اس کی حالت بدل گئی۔ میں بھونچکا سا کھڑا اپنے سابقہ حالات پر غور کر رہا تھا۔ میرے جسم پر نہ تو کوئی زخم موجود تھا نہ ہی ٹیس کا احساس باقی رہ گیا تھا۔ میں نے بہتری کوشش کی اور اپنے ذہن کو بار بار کریدا، لیکن یہ راز نہ جان سکا کہ میں اس حالت میں کیوں اور کیسے پہنچا۔ ہر چند کے ہندوانہ لباس جو اس وقت میرے بدن پر موجود تھا میں نے اپنی مرضی سے نہیں پہنا تھا، لیکن اس کے باوجود مجھے اسے وحشت سی محسوس ہو رہی تھی۔ قریب تھا کہ میں عالمی وحشت اور دہشت میں اس لباس کو تار تار کر کے جسم سے اتار پھینکتا اور ننگ دھڑنگ ہو جاتا۔ یکلت فضا گھنٹیوں کی آواز سے گونج اٹھی۔ میں نے نظر اٹھا کر مندر نما عمارت کو دیکھا تو اس کے آہنی پھاٹک کے اوپر لگی ہوئی گھنٹیوں کو متحرک دیکھ کر حیران رہ گیا۔ یوں لگ رہا تھا جیسے کوئی غیر مرئی قوت ان گھنٹیوں کو بڑے سلیقے سے ہلا رہی ہو۔ میں پلک جھپکائے بغیر ان متحرک گھنٹیوں کو دیکھتا رہا۔ پھر میری نگاہیں قدیم مندر نما عمارت کے دروازے پر جم کر رہ گئی جو آہستہ آہستہ کھل رہا تھا۔ دروازہ پوری طرح کھل گیا تو میری نظر اس عورت پر پڑی جو دروازے کی اوٹ سے برآمد ہوئی تھی اور اب آہنی پھاٹک کی طرف بڑے وقار سے قدم اٹھا رہی تھی۔ میں دم بخود ٹکٹکی باندھے اس عورت کو تکے جا رہا تھا۔ آہنی پھاٹک سے نکل کر وہ میری ہی طرف شاہانہ انداز میں آ رہی تھی۔ میں نے ایک بار پھر اپنے ذہن کو کریدنے کی کوشش کی۔ مجھے یہ تمام باتیں الف لالا کی کہانی کا ایک باب لگ رہی تھی، لیکن میرا ذہن ان اسرار کے بارے میں کوئی آخری نتیجہ قائم نہ کر سکا اور میں کسی ایسے معمول کی طرح جس پر عملے تنوین کا اثر ہو آنکھیں پھاڑے اس عورت کو دیکھ رہا تھا جو اپنے یاقوتی لبوں پر دل نواز مسکراہٹ بھرے ہر لمحے میرے قریب آتی جا رہی تھی۔ اگر میں یہ کہوں کہ اپنی زندگی میں نے اسے زیادہ حسین عورت نہیں دیکھی تو غلط نہ ہوگا۔ وہ میرے قریب آ کر رکی تو میں اس کی غزالی آنکھوں کے سحر میں کھو کر رہ گیا۔ وہ مجسم قیامت بنی میرے روبرو کھڑی مجھے مسکراتی نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے قدرت نے اسے تحلیق کرتے وقت حسن اور رعنائی کے تمام خزانے اس کے جسم میں سمو دیے ہوں۔ وہ بھی میری طرح ہندوانہ لباس میں مربوط سی۔ اس کی پیشانی پر دمکتی بندیاں دیکھ کر ہی مجھے اس بات کا اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ ہندو فرقے سے تعلق رکھتی ہے۔ چند ثانیے تک مجھے اپنی خمار آلود نظروں سے دیکھتی رہی، پھر اس کے تراشیدہ ہونٹوں کو جنبش ہوئی۔ پنام، اس کی آواز میں پہاڑی جھرنوں جیسا جلترنگ تھا۔ میں کوئی جواب دینے کی بجائے اسے گھورتا رہا۔ اس نے مسکرا کر دوبارہ کہا، مہاراج آپ کے سواگت کے لیے آئی ہوں۔ لیکن میں اکلا کر رہ گیا۔ اس کے حسن کی سحر ترازیوں نے نہ جانے مجھ پر کیا جادو کر دیا تھا کہ مجھ سے کوئی جواب نہ بن پڑا۔ تاہم مجھے اس بات پر حیرت ضرور ہوئی تھی کہ وہ مجھ سے کیسے واقف ہے اور اس وقت میرے استقبال کے لیے کیوں آئی ہے۔ ابھی میں یہ سوچ ہی رہا تھا کہ وہ کھنکتی ہوئی آواز میں بولی، مہاراج آپ کس وچار میں پڑے ہیں کہ آپ کا شبہ نام افضل بیگ نہیں ہے؟ ہاں، میرا نام افضل بیگ ہے، لیکن تم کون ہو؟ میں نے اپنے حواس پر قابو پاتے ہوئے پوچھا۔ میں آپ کی داسی ہوں مہاراج، اس نے شرماتے اور نظریں جھکاتے ہوئے جواب دیا۔ لیکن میں نہیں جانتا تم کون ہو۔ لیکن میں نہیں جانتا کہ تم کون ہو، میں نے جلدی سے کہا۔ آج سے پہلے میں نے تم کو کبھی نہیں دیکھا۔ بھوجن تیار ہے مہاراج، پہلے چل کر بھوجن کر لیجئے، پھر بعد میں باتیں ہوں گی۔ اس نے میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کچھ ایسے لہجے میں کہا کہ میرے سارے بدن میں چنگاریاں سی دوڑنے لگی۔ تمہارا نام کیا ہے؟ داسی کو نرملا کہتے ہیں مہاراج، وہ آہستہ سے بولی۔ پھر مجھے اپنے ساتھ آنے کا اشارہ کر کے عمارت کی طرف جانے کے لیے گھومی تو میں بھی اس کے پیچھے پیچھے چل پڑا۔ میں اس کیفیت کو کوئی نام دینے سے قاصر ہوں، لیکن اتنا ضرور جانتا ہوں کہ وہ کوئی ایسی ہی قوت تھی جس نے مجھے نرملا کی فرمائش کے آگے سر تسلیم خم کر دینے پر مجبور کر دیا تھا، اور میں کسی فرما بردار بچے کی مانند اس کے پیچھے پیچھے عمارت کی جانب قدم اٹھاتا جا رہا تھا۔ مندر نما قدیم عمارت کے اندر داخل ہو کر میں بھونچکا رہ گیا۔ وہاں کی ہر چیز میری توقعات سے کہیں زیادہ قیمتی اور نایاب تھی۔ عمارت کا ایک ایک چپا اعلی فرنیچر اور قیمتی ساز و سامان سے بھرا پڑا تھا۔ نرملا جو میری راہبر تھی مجھے مختلف راہدریوں اور کمروں سے گزارتی ہوئی ایک ایسے کمرے میں لے آئی جو غالباً کھانے کے لیے مخصوص تھا۔ میں نے کمرے میں داخل ہوتے ہی اس لامبے پتھر پر نظر ڈالی جس پر انواع اقسام کے کھانے موجود تھے اور قسم قسم کے میوے اور پھل بھی بڑے سلیقے سے چنے ہوئے تھے۔ تاریہ مہاراج، نرملا نے سنگ مرمر کی ایک چوکی کے قریب پہنچ کر مسکراتی نظروں سے مجھے دیکھا اور ایک چوکی طرف اشارہ کر کے بیٹھنے کو کہا۔ میں ہچکچایا تو اس نے بڑی ادا سے میرا ہاتھ تھام کر چوکی پر بٹھا دیا اور خود میرے سامنے والی چوکی پر جا کر بیٹھ گئی۔ اس وقت بھی میری کیفیت عجیب تھی۔ وہ اس معمول سے مختلف نہ تھی جو عمل تنوین کے بعد پوری طرح اپنے عمل کے احکام کے زیر اثر ہوتا ہے۔ نرملا مختلف قسم کے کھانوں سے میری توازن کرتی رہی اور میں چپ چاپ اس کے اصرار پر سر جھکائے بیٹھا کھانے میں مشغول رہا۔ کھانے کے دوران میں نے جتنی بار بھی کنکھیوں سے نرملا کی سمت دیکھا اسے اپنی ہی طرف متوجہ پایا۔ مجھے یہ کہنے میں کوئی حجاب نہیں کہ میں نرملا کے روبے حسن سے بے حد معروف تھا اور پہلی ہی نظر میں اس کا گرویدہ ہو گیا تھا۔
महाराज इसे भी खाकर देखिए। निर्मला ने खाने के दौरान एक बड़ी काप मेरी सिमत बढ़ाते हुए कहा, जिसमें किसी जानवर का भुना हुआ गोश्त मौजूद था। निर्मला, मैंने कदर तौकफ से दबी जुबान में कहा, अगर तुम बुरा ना मानो तो मैं एक बात कहूं। कहिए महाराज। वो अपनी मासूम निगाहें मेरे चेहरे पर जमाते हुए बोली, तुम मुझे महाराज की बजाय सिर्फ अफजल बेग कहो तो मुझे ज्यादा खुशी होगी। निर्मला ने मेरी बात का कोई जवाब नहीं दिया। चंद लम्हे तक होशरुबा नजरों से मुझे देखती रही। फिर उसने काप से भुने हुए गोश्त का टुकड़ा निकालकर मेरी प्लेट में डाला और निगाहें झुकाकर खाने में मशगूल हो गई। निर्मला का एक एक अंदाज ऐसा था कि हजार जान से इस पर निसार होने को दिल चाह रहा था। मैं एक लम्हे के लिए उसे मोहब्बत भरी नजरों से देखता रहा। निर्मला की ख्वाहिश पर भुने हुए गोश्त की तरफ मुतवज्जा हो गया। गोश्त का एक टुकड़ा मुंह में रखते ही न जाने क्यों मेरा दिल चाहा कि इसे हलक के नीचे उतारने की बजाय बाहर उगल दूं, लेकिन इस ख्याल से कि मुमकिन है निर्मला मेरी इस हरकत से नाराज हो जाए, मैंने तवन करहन वो टुकड़ा हलक के नीचे उतार लिया। गोश्त का जायका कैसा था मुझे कुछ याद नहीं, मगर इतना जरूर याद है कि मैंने इससे बेशतर इस किस्म का गोश्त कभी न चखा था। बहरहाल निर्मला के इसरार पर मैंने वो सारा गोश्त किसी न किसी तरह खाया जो उसने अपने नाजुक हाथों से मेरे लिए निकाला था। अभी मैंने गोश्त का आखिरी टुकड़ा हलक के नीचे उतारकर पानी के लिए हाथ बढ़ाया ही था कि कमरे में गूंजने वाले कहके की आवाज सुनकर चौंक उठा। नजर घुमाकर देखा तो सोना घाट का पूरे सरार पुजारी मोहनलाल मेरे पीछे खड़ा कहका लगा रहा था। मोहनलाल पर नजर पड़ते ही मेरे ज़हन पर छाई हुई धुंध यकलक छट गई और मैं उठकर खड़ा हो गया जैसे नींद से अचानक बेदार हो गया हूं। क्यों अफजल बेग, पेट भरकर भोजन कर लिया तुमने? मोहनलाल के होंठों पर शैतानी मुस्कुराहट खेल रही थी। मैंने मोहनलाल की बात का कोई जवाब नहीं दिया। अब तक मैं जिस कैफियत को एक हसीन ख्वाब समझ रहा था उसका तिलस्म मोहनलाल की आवाज सुनते ही टूट गया था। मेरा दिल चाहा कि इस मूजी के जिस्म की तिक्का बोटी काट डालूं जिसने अचानक नमदार होकर अच्छे खासे माहौल को मुख्तर कर दिया था, लेकिन मैं कुछ न कर सका। खामोश खड़ा अंदर ही अंदर पीछोताप खाता रहा। किस सोच में गुम हो अफजल बेग? सोनागढ़ के पुजारी ने मुझे घूरते हुए तंजिया लहजे में पूछा। फिर बड़े मानी खेज अंदाज में बोला, क्या भोजन पसंद नहीं आया? इस बार भी मैंने मोहनलाल की बात का कोई जवाब नहीं दिया। हकारत से मुंह फेर कर अपने होंठ काटने लगा। इसके सिवा कर भी क्या सकता था? निर्मला के चेहरे पर भी मुझे संजीदगी के तासुरात नजर आ रहे थे। मोहनलाल की आवाज ने गालिबन उसे भी बौखला दिया था। आराम से बैठो अफजल बेग, मुझे देखकर तुम खड़े क्यों हो गए? सोनागढ़ के पुजारी के लहजे में गहरा तंज था। मैंने घूमकर गुस्सीली नजरों से मोहनलाल को देखा, फिर जल्दी से अपनी चौकी पर बैठ गया। अफजल बेग, मेरी बातों पर सोच विचार कर लिया तुमने या अभी और समय दरकार है? मोहनलाल ने निर्मला के करीब जाकर एक खाली चौकी पर बैठते हुए मुझे मुखातिब किया। नहीं, मैंने तुरशरोई से जवाब दिया, मुझे तुम्हारी कोई शर्त मंजूर नहीं है। धर्म बहुत प्यारा है तुमको, क्यों? हाँ, मैंने तिल मिलाकर जवाब दिया। लेकिन अभी तक क्या अब भी तुम अपने धर्म का दम भरते हो? जबकि मोहनलाल मुस्कुराकर बोला। मोहनलाल, मैंने इसकी बात काटकर तेजी से कहा, तुम जो चाहो मैं करने के लिए तैयार हूं, लेकिन धर्म के मामले में तुम मुझे मजबूर नहीं कर सकते। धर्म? मोहनलाल का लहजा मानीखेज था। अफजल बेग, तुम जिस धर्म की बात कर रहे हो उसे तुम खुद ही नष्ट कर चुके हो। क्या मतलब? मैंने चौंकते हुए मोहनलाल की तरफ देखा। तुम अपनी जहरीली और लच्छेदार बातें खत्म करके सीधी तरह मुझसे गुफ्तगू नहीं कर सकते? तुम समझना चाहते हो अफजल बेग कि मैं क्या कह रहा हूँ? तो लो सुनो। मोहनलाल ने मुझे घूरते हुए कहा, अभी तुमने जिस गोश्त को स्वाद ले लेकर खाया ना, वो सुअर का गोश्त था। बोलो अफजल बेग, क्या सुअर का गोश्त खाने के बाद भी तुम मुझसे धर्म की बात करोगे? सुअर का नाम सुनते ही मैं लर्ज उठा। इस ख्याल से कि मैंने सुअर का गोश्त खा लिया है मेरी रूह तड़प उठी। मैंने मोहनलाल को इंतहाई हकारत भरी निगाहों से देखा। इस मर्दूद ने मेरे साथ जो कुछ किया वो मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। गुस्से के मारे मैं सरतबा कांप रहा था। ताहम मैं भी अच्छी तरह जानता था कि इस मूजी से टक्कर लेना मेरे लिए मौत को दावत देने के मुतरादिफ होगा। चुनांचे मैंने इसकी बात का कोई जवाब नहीं दिया। उसे नफरत भरी नजरों से घूरता रहा और दिली दिल में खुद को भी लान तान करता रहा। मुझे रह कर बड़ी शिद्दत से उबकाई आ रही थी, लेकिन मैं जब्त किए हुए था। मैं नहीं चाहता था कि मोहनलाल को मेरी हंसी उड़ाने का मौका मिले। मुझे इस वक्त निर्मला भी नागन की तरह नजर आ रही थी, जिसने अपने हुस्न की हशर सामानियों की आड़ लेकर मुझे डस लिया था। अगर मेरे बस में होता तो मैं इन दोनों के टुकड़े टुकड़े कर डालता, मगर इस वक्त मैं सिवाय अपनी बेबसी पर कफे अफसोस मनने के और कुछ भी ना कर सकता था। मैं चारों तरफ से खुद को घिरा हुआ महसूस कर रहा था। मोहनलाल कुछ देर तक मेरे चेहरे के बदलते हुए तासुरात और मेरी दिली कैफियत का अंदाजा लगाता रहा। फिर मेरा मजाक उड़ाते हुए बोला, चुप क्यों हो अफजल बेग? तुम तो मुझे नीचा दिखाने और मेरी शक्ति का राज जानने के लिए आए थे। मैं अब भी तुमको नीचा दिखाने की ताकत रखता हूँ, लेकिन शर्त यह है कि तुम अपने बैरों और काले इल्म से काम न लो। मोहनलाल ने मेरी बेबसी का मजाक उड़ाया तो मैं अपना गुस्सा जब्त न कर सका और सीना तान कर उठ खड़ा हुआ। बैठ जाओ अफजल बेग, क्यों अपनी जान के पीछे पड़े हो? मोहनलाल ने बड़े पुरवकार लहजे में कहा। फिर मुझे घूरते हुए बोला,
تم بھول جاتے ہو کہ تم کس کے سامنے ایسے شبد نکال رہے ہو؟ کہ اب بھی تمہیں میری شکتی پر کوئی شک ہے؟ کیا تم نہیں جانتے کہ میں تمہارے ساتھ رعایت برت رہا ہوں؟ میں کوئی جواب دینے کے بجائے خاموش کھڑا اسے گھورتا رہا۔ موہن لال نے جو کچھ کہا تھا وہ غلط نہیں تھا، تاہم اس کے سامنے ہتھیار ڈالنے کو میں اپنی توہین سمجھتا تھا۔ مجھے پتا ہے افضل بیگ کہ تم ایک بلوان منشیہ ہو، پر تم مورخ بھی بہت ہو۔ تو میرے سلسلے میں آخر یہ رعایت کیوں کر رہے ہو؟ میں نے غصے سے پوچھا۔ اس کی چنتا مت کرو، ایک دن تم خود جان جاؤ گے، لیکن اس راز تک پہنچنے سے پہلے تمہیں بڑی کٹھنائیوں سے گزرنا ہوگا، اور ہاں، اس کے لیے تمہیں اپنا دھرم بھی بدلنا ہوگا۔ موہن لال، مذہب بدلنے کے نام پر میں ایک بار پھر آپے سے باہر ہو گیا۔ ہو سکتا ہے کہ تم نے اپنی ناپاک خواہشات کی تکمیل کی خاطر دھوکے سے مجھے حرام چیز کا گوشت کھلوا دیا ہو، لیکن اگر مجھے معلوم ہوتا تو تم مرتے مر جاتے، مگر اپنے مقصد میں کبھی کامیاب نہ ہوتے۔ تم بہت نادان ہو افضل بیگ، میری مانو تو ہٹ درمی چھوڑ دو، اب سمے نہیں ہے۔ سونا گھاٹ کے پراسرار پجاری کا لہجہ اس قدر سرد اور دھمکی امیز تھا کہ میں فوراً ہی کوئی جواب دینے کی ہمت نہ کر سکا۔ بھوک پیاس کے سابقہ تجربوں کو یاد کر کے میں دل ہی دل میں کانپ اٹھا۔ میرا ذہن بار بار مجھے یہی مشورہ دے رہا تھا کہ میں اپنی ضد چھوڑ کر موہن لال کی خواہشات کے آگے جھک جاؤں اور خود کو مزید اذیتوں سے بچا لوں، لیکن میرا ضمیر ہر بار آڑے آ جاتا تھا۔ ابھی میں انہی خیالات میں الجھا ہوا تھا کہ موہن لال نے مجھے مخاطب کیا۔ افضل بیگ، میں جانتا ہوں تم سوچ وچار میں الجھے ہوئے ہو، تم دھرم کی خاطر جیون دان کرنا چاہتے ہو، تو یہ تمہاری بھول ہے۔ میری اچھا کے بغیر تم ایک قدم بھی نہیں اٹھا سکو گے۔ میرے بیر ہر سمے پرچھائی کی طرح تمہارے ساتھ لگے رہتے ہیں۔ میری آگیا کے بغیر تم مرنا چاہو تو مر بھی نہیں سکتے۔ دیوی دیوتاؤں کے فیصلے اٹل ہوتے ہیں افضل بیگ۔ موہن لال نے مجھے لال پیری نظروں سے گھورتے ہوئے سپاٹ آواز میں کہا۔ موہن لال، میں نے حالات کے پیش نظر تل ملا کر کہا، کیا تمہارے اندر اتنی شکتی نہیں ہے کہ تم مجھے تڑپا تڑپا کر مارنے کی بجائے ایک ہی وار میں ختم کر دو؟ میں تمہاری یہ اچھا اسی دن پوری کر سکتا تھا افضل بیگ، جب تمہارے من میں میری شکتی جاننے کا دھیان جاگا تھا، پرنتو گنیش دیوتا اور پاروتی دیوی کی مرضی کچھ اور ہے۔ موہن لال نہ جانے کیوں اپنا ہونٹ چباتے ہوئے غضبناک لہجے میں کہا، اگر میں چاہوں تو تم اس سمے بھی میرے چرنوں میں پڑے دیا کی بھیک مانگتے نظر آؤ اور میری بھکتی سویکار کر لو۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ موہن لال کی بات کا کیا جواب دوں۔ میرا ذہن معطل ہو چکا تھا، میں بری طرح تھک چکا تھا۔ انکار کی صورت میں کیا کچھ ہوگا مجھے معلوم تھا۔ میں نے بڑی بے بسی کے عالم میں ایک نظر موہن لال کے غضبناک چہرے پر ڈالی۔ اس کی بڑی بڑی خوفناک آنکھوں میں مجھے شعلے بھڑکتے محسوس ہو رہے تھے۔ میں نے جلدی سے اپنی نظریں اس کے چہرے سے ہٹا لی اور نرملا کو دیکھنے لگا، جو سکتے کی حالت میں بیٹھی یک ٹک مجھے دیکھے جا رہی تھی۔ زندگی کی تلخیوں نے مجھے مردم شناسی کا تھوڑا بہت فن بھی سکھا دیا تھا۔ نرملا کی آنکھوں میں مجھے مکر و فریب کے بجائے پیار اور ہمدردی کا جذبہ چھلکتا نظر آیا، تو میں یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ اس نے میرے ساتھ جو کچھ کیا تھا اس میں اس کی اپنی مرضی کا کوئی دخل نہیں تھا، بلکہ وہ سونا گھاٹ کے پجاری کے اشاروں پر چلنے کے لیے مجبور تھی۔ اگر یہ بات نہ ہوتی تو اس کی نگاہوں میں محبت اور ہمدردی کا جذبہ کبھی نہ ہوتا۔ قبل اس کے کہ میں نرملا کے چہرے سے نظر ہٹا کر موہن لال کی بات کا جواب دیتا، نرملا نے مجھے بڑے التجا آمیز انداز میں اشارے سے تلقین کی کہ میں موہن لال کی بات مان لوں۔ ہرچند کہ اس وقت میں جن حالات سے دوچار تھا ان میں محبت کا تصور بھی محال تھا، لیکن اس کے باوجود میں محسوس کر رہا تھا کہ میرا دل نرملا کی طرف کھینچے جا رہا ہے، اور اس جذبے کے ساتھ ہی زندہ رہنے کی تمنا بھی میرے دل میں کروٹیں لے رہی ہے۔ میں کوشش کے باوجود نرملا کے چہرے سے اپنی نظریں نہ ہٹا سکا۔ کہاں کھو گئے ہو افضل بیگ؟ موہن لال نے مجھے دوبارہ مخاطب کیا تو میں اس طرح چونکا جیسے کچی نیند سے اچانک بیدار ہو گیا ہوں۔ نرملا کے چہرے سے نظر ہٹا کر میں نے موہن لال کو دیکھا، جس کے ہونٹوں پر بڑی معنی خیز مسکراہٹ پھیلی ہوئی تھی۔ میں بھی کوئی جواب دینے کے لیے سوچ ہی رہا تھا کہ موہن لال نے کہا، افضل بیگ، اگر تم میری بھکتی سویکار کر لو تو میں نرملا پجارن تمہیں دان کر سکتا ہوں۔ میں تیار ہوں، میں نے بے اختیار جلدی سے کہا اور نرملا کی طرف دیکھنے لگا، جو میرا فیصلہ سن لینے کے بعد بڑے دلکش اور معصومانہ انداز میں نظریں جھکائے مسکرا رہی تھی۔ مجھے پورا وشواس تھا افضل بیگ کہ تم میرا کہا مان جاؤ گے۔ موہن لال نے فتحانہ انداز میں مسکراتے ہوئے کہا، پھر میرے قریب آ کر میرا شانہ تھپ تھپاتے ہوئے بولا، افضل بیگ، میں اپنے دیے وچن کے مطابق تمہیں اپنی چوتھائی شکتی دان کرنے کو تیار ہوں، پرنتو اس کے لیے پہلے تمہیں کچھ دنوں بڑا کڑا جاپ کرنا ہوگا، یہ ثابت کرنا ہوگا کہ تمہارے من میں کوئی کھوٹ نہیں ہے۔ میں نے اپنے ہونٹ سختی سے بھینچ لیے۔ موہن لال نے میرے چہرے پر چھائی ہوئی بے بسی دیکھی تو بڑے فلسفیانہ انداز میں مجھے سمجھانے لگا، افضل بیگ، جیون اس دھرتی پر سب سے سندر چیز کا نام ہے۔ اگر اس کی سندرتا میں کسی من پسند کنیا کا پریم بھی مل جائے تو پھر منشیہ کے لیے یہ دھرتی بھی سورگ سمان بن جاتی ہے۔ نرملا تمہارے لیے ایک اچھی ساتھی ثابت ہوگی۔ میں اب بھی خاموش رہا۔ میرا ضمیر مجھے رہ رہ کر ملامت کر رہا تھا، لیکن اب میں نے اپنے ضمیر کا گلا بڑی سختی سے دبا رکھا تھا۔
نرملا کو پا کر زندہ رہنے کی خواہش ہر لمحے بڑھتی جا رہی تھی. مجھے زندگی بڑی حسین نظر آ رہی تھی. نرملا کی غزالی اور شوخ مسکراہٹوں نے نہ جانے مجھ پر کیا جادو کر دیا تھا کہ میں موم کی طرح پگھل کر رہ گیا تھا. میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ زندگی جیسی قیمتی اور انمول شے کو اب کسی قیمت پر اذیتوں کے حوالے نہ کروں گا. اس کے برعکس زندہ رہ کر زندگی کے مزے لوٹوں گا. لیکن میں نے اپنے چہرے کے تاثرات سے حتی المکان یہی کوشش کی کہ موہن لال میرے دل کا بھید نہ جان سکے اور یہی سمجھے کہ میں نے اس کے آگے مجبوراً گھٹنے ٹیک دیے ہیں.